نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت معلما أو كما قال عليه الصلاة والسلام سرمایہ حیات ہے سیرت رسول کی سرمایہ حیات ہے سیرت رسول کی فلاح کائنات ہے سیرت رسول کی بنجر دلوں کو آپ نے سیراب کر دیا بنجر دلوں کو آپ نے سیراب کر دیا ایک چشمہ صفات ہے سیرت رسول کی قابل ست تقریب بالخصوص مہمانان گرامی محترم علماء کرام و معزز حاضرین محفل السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آج مجھے اس جلسے میں جس موضوع پر تقریر کرنے کا موضوع ملا ہے وہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک عنوان سے معنون ہے سامعین محترم اللہ رب العزت نے اس ارض و سما شمس و قمر لیل و نہار بر و بحر کو وجود بخشنے کے بعد حضرت انسان کو زمین کی پستی سے اٹھا کر اوجِ ثریا پلانے کے لیے امام اندھیرے چھا چکے تھے کچھ عرصہ کے اندر دشمن دوست بن گئے بیگانے اپنے بن گئے ایک دوسرے کے خون کے ساتھ کھیلنے والے ایک دوسرے پہ قربان ہونے لگ گئے پھر شاعر نے یوں نقشہ کھینچا حضور آئے تو سترے آفری نشما گئی دنیا حضور آئے تو سترے آفری نشما گئی دنیا اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا ستے چہروں کا زنگ اترا تجھے چہروں پہ نور آیا ستے چہروں کا زنگ اترا تجھے چہروں پہ نور آیا حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا ارباب علم و دانش یہ تو وہ موضوع ہے جس کے بیان کے لیے پوری دنیا کے درختوں کو قلب بنا دیا جائے زمین سے آسمان تک کے خلا کو اورات بنا دیا جائے سمندروں کو روشنائی بنا دیا جائے یہ تو گمان کیا جا سکتا ہے کہ قلب ختم ہو جائیں گے زمین سے آسمان تک کا خلا پر ہو جائے گا سمندروں کا پانی خشک ہو جائے گا لیکن میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مکمل نہ ہوگی زندگیاں بیت گئیں اور قلم ٹوٹ گئے زندگیاں بیت گئیں اور قلم ٹوٹ گئے تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہو سکا سامعین محترم ایک مسلمان کے لیے ایک کلمہ گو کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی ہر لحاظ سے مرکز و محور ہے یہ ایمان و اعتقاد کا منبع ہے یہ زمین و آسمان یہ طرفین یہ مشرقین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوتیں دیتی ہیں مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وراء الورا ہے ہماری پہچان کی حد سے بھی بالاتر ہے سامعین محترم آج کا یہ ترقی یافتہ دور ایٹم اور مت تک کا دور ہے سائنس نے مریض کو مسخر کرنے کا دعویٰ کیا لیکن ذمہ کار آئیے آئیے آج سے 1478 سال پیچھے چلتے ہیں جب آج کا سیارہ نہ تھا تیارہ نہ تھا ایٹم کی آگے نہ تھی مشینوں کی کنکناٹ تو دور دور تک کوئی نام و نشان نہ تھا اس وقت عبداللہ کا در یتیم آمینہ کا لخت جگر جس کے گھر میں چولہا نہیں جلتا پیٹ پہ پتھر باندھتا ہے لیکن اب کی نالین مبارک سے عرش کو سرفراز فرمایا میں بس اتنا کہوں گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل زندگی ہمارے لیے مقدس زندگی ہمارے لیے مکمل ضابطہ حیات ہے شاعر نے کیا خوب کہا سلام آمینہ کے لال محبوب سبحانی سلام آمینہ کے لال محبوب سبحانی سلام فقر موجودات فقر نوع انسانی سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی وما علینا الا البلاغ المبین